ہم یسوع مسیح میں سبوں کی سلامتی ہو. سب دیکھنے سننے والوں کو یسوع مسیح میں پیار بھرا سلام. میرا نام ایونجلسٹ آصف ہے اور میرا تعلق بیسیکلی گاؤں بسیاں والا سے اور اب اس وقت ایف ٹی این آر ایم منڈی میں مقیم ہوں. آج آپ کے سامنے ایک گیت پیش کروں گا. یار ایسا جس نے جان لٹائی, یار ایسا میری جان بچائی, مجھے تجھ سے پیار ہے یسوع, ہاں میرا یار ہے یسوع, یار ایسا جس نے جان لٹائی, پیار ایسا میری جان بچائی, مجھے تجھ سے پیار ہے یسوع, ہاں میرا یار ہے یسوع, مجھے تجھ سے پیار ہے یسوع, ہاں میرا یار ہے یسوع, یار ایسا جس نے جان لٹائی, یار ایسا میری جان بچائی بچائی بچائی, مجھے تجھ سے پیار ہے یسوع, ہاں میرا یار ہے یسوع. خود یہاں نیچے آیا, پیار یسوع نے بتایا, خود یہاں نیچے آیا, پیار یسوع نے دکھایا, توڑے بندھن پاپیوں کے, پیار ایسا میری جان بچائے, چھٹ گئے ہیں ہم سزا سے, ہر گئے ہیں چھٹ گئے ہم سزا سے, ہر گئے ہیں ہم دیا سے, لہو کا کرشمہ زندگی ہے, خدا سے بنیا کرتا باز ہے یسوع, ہاں میرا یار ہے یسوع, وہ یار ایسا جس نے جان لٹائی, یار ایسا میرا جان بچائی. پاک روح کی رہنمائی آر یسوع نے بلائی,
Yeah.